बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, हर हुकूमत में यही बात सामने आती है कि अफराद को और शख्सियात को इदारों पे हमेशा से तरजीह दी जाती रही। इमरान खान साहब जब अपोजिशन में थे तो वो भी यही नारा लेकर आए, तमाम जलसों के अंदर यही बात करते थे कि इदारों की मजबूती के लिए कोई काम नहीं किया, किसी हुकूमत ने इस जानिब तवज्जो नहीं दी। अब क्या वाकई इदारे मजबूत हो रहे हैं या नहीं हो रहे? आज एक ऐसे ही इदारे की बात करेंगे और वो हमारी कौमी एयरलाइन पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन है। इस ज़िमन में जिनका स्लोगन है ग्रेट पीपल टू फ्लाई विद, क्या आया आज भी ये बात दुरुस्त साबित होती है? आए रोज़ PIA के हवाले से मुख्तलिफ किस्से, मुख्तलिफ कहानियाँ तो हमारे सामने आती ही रहती हैं, लेकिन पहले जो PIA का एक राइज था, वो जो कामयाबियाँ थी, उसका पहले ज़रा तज़किरा करते हैं। जो PIA के कारनामे कह लीजिए कि अभी तक रहे कि PIA कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के हुक्म पर तश्कील पाई, जो पहले ओरिएंट एयरवेज़ के नाम से शुरू की गई थी, और कायद ने इसकी तश्कील का आगाज़ क़याम पाकिस्तान से पहले ही करवा दिया था 1946 में, क्योंकि ये था विज़न कि एक नए मुल्क को एक नई एयरलाइन की ज़रूरत होगी। माजी में जो कारनामे रहे वो आपको गिनवाते हैं। 1962 में PIA ने पायलट कैप्टन अब्दुल्ला बेग की सरबराही में आलमी रिकॉर्ड कायम किया और लंदन से कराची की लगातार फ़्लाइट 6 घंटों 43 मिनट और 51 सेकंड्स में मुकम्मल की। फिर PIA ने 1965 और 1971 की जंगों में सप्लाई और ट्रांसपोर्ट के लिए पाक फ़ौज के शाना बशाना काम किया। PIA दुनिया की वो पहली एयरलाइन है जिसने पाकिस्तान से बांग्लादेश हेलीकॉप्टर सर्विस की इब्तिदा की। ये एशिया की पहली एयरलाइन है जिसको अमरीकी फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन और बरतानवी सिविल एविएशन अथॉरिटी ने मेंटेनेंस का इख्तियार दिया। PIA दुनिया की वो पहली वाहिद गैर कम्युनिस्ट फ़्लाइट थी जो चीन जाती थी और एशिया और यूरोप बरास्ता मॉस्को भी जाया करती थी। PIA दुनिया की पहली एयरलाइन है जिसने जहाज़ में सबसे पहले फ़िल्में दिखानी, यानी कि वो जो जहाज़ में अब एंटरटेनमेंट का तस्वुर है वो भी PIA ने इंट्रोड्यूस कराया था। PIA जनूबी एशिया की पहली एयरलाइन है जिसने ऑटो टिकटिंग का निज़ाम मुतारिफ़ करवाया। PIA दुनिया की पहली एयरलाइन है जो ताशकंद गई। अब अगर बात करें कि इतना राइज और इतने कमालात के बाद कैसे फॉल हुआ या कैसे ये एयरलाइन जो है वो तबाही की जानेब आई, अगर हम देखें कि अभी PIA का जो मजमूई खसारा है वो इस वक्त 411 अरब रुपए तक पहुंच चुका है। PIA की वजह से कौमी ख़जाने को रोज़ाना 10 करोड़ का नुकसान हो रहा है, जबकि PIA सालाना 36 अरब रुपए का खसारा बर्दाश्त कर रही है। PIA में इस वक्त कुल 14,800 मुस्तकिल जबकि 3,700 डेली वेजेस मुलाजमीन काम कर रहे हैं। इसके अलावा जो एक दौर जिसमें दुनिया की फ़ज़ाओं में जो अपनी अज़मत के झंडे गाड़ने वाली PIA, एक ज़माने में इनके पास कुल 64 जहाज़ थे। हुक्मरानों की सितम ज़रीफ़ी कहिए या कुछ और कहिए कि ये तादाद बढ़ने की बजाय कम होती चली गई और आज PIA के पास कुल 32 जहाज़ हैं। इनमें से भी 6 जहाज़ जो हैं वो उड़ाने के काबिल नहीं हैं, यानी कि ऑपरेशनल नहीं है। तो इस तरह ये तादाद जो है वो मज़ीद घट जाती है और 26 हो जाती है। फिर 2008 में PIA का खसारा 72 अरब 35 करोड़ था जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पावर में आई। 2017 में ये खसारा 360 अरब 11 करोड़ तक पहुंच गया जब पाकिस्तान मुस्लिम नवाज जो थी वो पावर में थी, और 2018 में खसारा अब 411 अरब तक पहुंच गया है। आज इन तमाम चीज़ों के हवाले से प्रोग्राम में बात करेंगे। PIA के हवाले से आगाज़ करेंगे, फिर आगे अगले सेगमेंट में अपने दूसरे टॉपिक की तरफ भी जाएंगे, लेकिन इससे आगाज़ करने के लिए हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं फेडरल मिनिस्टर फॉर वाटर रिसोर्सेज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा फैसल बावड़ा साहब। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। इरशाद गनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, फॉर्मर डायरेक्टर मार्केटिंग एंड प्लानिंग पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस। बहुत शुक्रिया इरशाद गनी साहब आपका भी। और डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब, उनकी भी बाकायदा एक अपनी रिसर्च है, उन्होंने एक रिपोर्ट भी बनाई जो कि सुप्रीम कोर्ट में भी प्रेजेंट की गई थी PIA के हवाले से, वो भी थोड़ी देर में हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन करेंगे। आगाज़ सबसे पहले फैसल बावड़ा साहब आपसे करते हैं, क्या वजह है कि इतने कमालात और इतने कारनामे सरंजाम और वो जो लाजवाब सर्विस का ताज सर पे रखने वाली एयरलाइन आज इतने खसारे में जा चुकी है?
بہت شکریہ آپ کا. دیکھیے سب سے پہلے تو آپ نے کہا کہ یہ پہلی ایئر لائن تھی جو لنڈن سے ڈائریکٹ فلائٹ کر کے آئی اور اس میں فلمز جو تھیں ویڈیو فلمز وہ انٹروڈیوس کی گئی. میں تو جب ویڈیو فلمز کی بات آتی تو مجھے ایک دم سے ہوا کہ کیا اس عمر میں بھی مریم نواز صاحبہ پیدا ہو چکی تھی, جو ویڈیو کوئین تو آج کل وہ ہیں. اور دوسرا یہ کہ دیکھیے موویز جو ہیں وہ بالکل اور بنا رہی ہیں, ان کی قابلیت تو بہت ساری ویڈیوز کی ہیں, لیکن میں سمجھا کہ اس وقت بھی انہوں نے شاید پیدائش سے پہلے بھی کوئی ایسا کوئی کارنامہ انجام دے دیا ہو, کیونکہ اب تو پاکستان میں کوئی بھی ویڈیو کوئین اگر کسی کو مانتا ہے تو وہ مریم نواز شریف صاحب کو مانتا ہے. دوسرا یہ کہ دیکھیں جی, جہاں تک آپ نے کہا کہ اس کا کیوں یہ حال ہوا, تو جس طریقے سے آپ نے بتایا کہ 411 ارب روپے خسارے میں یہ آج کے دن ہے اور 36 کروڑ روپے سال 36 ارب روپے سال کے نقصان کری, ہمیں پاکستان کی ہر چیز ایسی ہی ملی ہے, خسارے میں ملی اور کھربوں اربوں کھربوں روپے کے خسارے ملی. اور اس کا جو بوجھ ہے, جب اس کا بوجھ ایک رائٹ ڈائریکشن پہ جانے کی کوشش کر رہے ہیں تو اس پہ عوام کو پرابلم ہو رہی ہے. ہمیں احساس بھی ہے کہ غریب آدمی کو تکلیف ہو رہی ہے, لیکن یہ وہ اب میں آپ کو چھوٹی چھوٹی چیزیں بتاؤں گا. پیپلز پارٹی نے اپنے دور میں اس میں بہت سارے لوگوں کو ڈال دیا, بہت سارے لوگوں کو نوکریاں دے دیں. نوکریاں دے کے اگر ایک آدمی ایک میری وزن اٹھانے کی کیپیسٹی 5 کلو اور مجھ پہ 50 کلو ڈال دیں گے تو میں دھس جاؤں گا. یہ انہوں نے کیا, اوور سٹافنگ کی. اس کے بعد انکمپٹنٹ لوگوں کو رکھا گیا, ان کے بغیر تھرو کک بیکس لی گئی. بورڈنگ پاس میں اربوں روپے گھپلا کیا پرانے ایم ڈی نے. اس کا پیپلز پارٹی کا دور آیا, انہوں نے بھی اسی طرح تباہی کی. نواز شریف کے دور میں آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے جہازوں کو اپنی ذاتی اس میں جاگیر میں چلانا شروع کر دیا. سیٹیں اکھڑ رہی ہیں ان کے حساب سے, بادشاہ سلامت کی سیٹیں لگ رہی ہیں, پھر سیٹیں. تو یہ سب جہاز, جب ریونیو لاسز اسی کو کہتے ہیں, جب آپ جہاز کھڑا کرتے ہیں, میرے مطابق جہاز بنا نواز شریف صاحب کے لیے, پھر اس کے بعد وہی فلائٹ کو ریگولر کرنے کے لیے نام پیسنجر کے لیے واپس لگا, اور اس کے بعد پھر جتنے بےمان آپ نے چن کے پاکستان میں جو بندے تھے وہ ڈھونڈ کے اپنے ادوار میں لگائے فار میکنگ منی, پیسہ بنانے کے لیے. اب اگر آپ کو میں آپ کو اگر یہ بتاؤں مطلب میرٹ پہ بھرتیاں نہ ہونا, تعیناتیاں نہ ہونا, آپ کہہ رہے ہیں کہ ون آف دی ریزنز اس میں بہت سارے لوگوں کے ساتھ ان کی حرکتوں کی وجہ سے جو عام پی آئی اے کا سٹاف ہے, جو کیپیبل تھا, کمپٹنٹ تھا, جو اچھے لوگ ہیں, ان میں ایئر ہوسٹس ہیں ہماری, ان کو بڑی پرابلمس میں گزر رہی ہیں. کیپٹنز ہمارے ٹاپ موسٹ بیسٹ کیپٹنز ہیں, انڈر پیڈ ہیں آج بھی, ان کی پینشنز بھی, جس کے اوپر میں تو بہت زیادہ اس پہ کام اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ ٹاپ کلاس پائلٹس ہیں ہمارے پاس, لیکن ان کی تنخواہیں انڈر ہیں. کام کر رہے ہیں, بالکل کر رہے ہیں. دیکھیں غلام سرور صاحب ایک ایسے منسٹر ہیں ایویشن کے جن کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے. ایک بڑا سادہ, ایک اچھے دل کا انسان ہے. تو جب آپ کارڈیل ہوتے ہیں تو ہم ایک دوسرے کی منسٹری میں بھی جو اچھائی کر سکتے ہیں وہ کر سکتے ہیں. تو غلام سرور صاحب کے ساتھ میرا تعلق ایسا ہے کہ میرے بڑے بھی ہیں اور مجھے پتا ہے بہت کلاسی آدمی ہیں, تو میں ان کی منسٹری میں جو ان کی ہیلپ کر سکتا ہوں, یا ان کو میری منسٹری ان کی منسٹری سمجھ آتی ہے. دیٹس ہاؤ ہمیں تو منسٹرس کو اپنی چیزیں اٹھانی ہیں. اور میں صرف آپ کو یہ بتاؤں گا کہ ہم نے ارشد صاحب چیئرمین تعینات کیے ہیں پی آئی اے کے, اور 5-6 مہینے کے اندر جو ہم آپ کو, میں زبانی باتیں نہیں کروں گا کہ کوئی یقین کرے نہ کرے, میں آپ کو چیزیں بتاؤں گا, آپ ویریفائی کریں. اچھا, میں معذرت کے ساتھ اس پہ ذرا دوبارہ آتے ہیں کہ وہ کیا چیزیں ہیں جو ابھی آپ نے ان کو تعینات کرنے کے بعد ابھی تک اچیو کی ہیں. پہلے میں ارشاد غنی صاحب سے بھی ذرا, کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں کہ یہ فال جو ہے پی آئی اے کا کیسے ہوا, تو میں ارشاد غنی صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی آپ کی نظر میں وہ کیا محرکات ہیں. جس طرح ابھی منسٹر صاحب نے گنوائے کہ کچھ لوگوں کی بھرتیاں, تعیناتیاں جو کہ سیاسی طور پہ یا میرٹ کے برخلاف کی گئیں, اوور سٹافنگ کا انہوں نے ذکر کیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ریزنز کیا بنے کہ یہاں تک پہنچ گئی ہے پی آئی اے؟ اس کے بہت سارے ریزنز ہیں, کچھ اندرونی اور کچھ بیرونی. سب سے بڑا دھچکا ہمیں پہنچا 1991 میں, جب ایویشن پالیسی چینج ہوئی اور کراچی کو اوپن سکائز ایئرپورٹ ڈکلیئر کیا گیا. وہاں سے ڈاؤن فال شروع ہوتا ہے. 1.5-2 سال میں احساس ہو گیا کہ غلطی ہے, اور اسی دور میں اس کو صحیح بھی کر دیا گیا. لیکن اس کے بعد جو پالیسی تھی وہ یہ تھی کہ ہم ایک لبرل پالیسی فالو کریں گے. لبرل پالیسی فالو ہونے کا مطلب یہ تھا کہ مناسب حد تک ہم دوسری ایئر لائنس کو ٹریفک رائٹس دیں گے. لیکن یہاں یہ ہوا کہ فری فار آل انہوں نے بانٹنی شروع کر دی, اور لبرل کی آڑ میں آلموسٹ اوپن اسکائی پالیسی کر دی. اوپن اسکائی ہے نہیں, لیکن اس کا افیکٹ ایسا ہی ہے. ایک تو وہ ایک بڑا پوائنٹ تھا. 91 کے بعد سے پی آئی کی ڈاؤن فال شروع ہوئی ہے اور بالکل کوئنسائڈ کرتی ہے ایویشن پالیسی. دوسرا پوائنٹ ہے جی فریکوینٹ چینجز آف مینجمنٹ. میں نے 35 سال جاب کیا ہے, اور 35 سال میں میں نے 35 چینجز دیکھی ہیں تقریباً, چیئرمین اور ایم ڈی کی ملا کے.
चेयरमैन चेंज होता है तो एक पॉलिसी का रुख चेंज हो जाता है, मैनेजिंग डायरेक्टर चेंज होता है तो वहाँ पॉलिसी का रुख चेंज हो जाता है। तो अगर हर साल बाद यहाँ पे तब्दीली आती रहेगी इस ऑर्गेनाइजेशन में या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, तो वो कोई सीधे डायरेक्शन में नहीं जा सकती। लोगों ने मजाक उड़ाना शुरू कर दिया था कि ये हायर मैनेजमेंट ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, यहाँ लोगों को भेजा जाता है कमर्शियल एविएशन सीखने के लिए, और फिर जब वो थोड़ा सीखते हैं तो हटा के नए आदमी को ले आते हैं। इसके बाद जो अगली चीज है वो जो आपने वावड़ा साहब ने भी जिक्र किया, आपने भी किया, वो है पॉलिटिकल इंटरफेरेंस। सियासी मुदाखलत हमेशा रही है और उस मुदाखलत की वजह से काफी नुकसान हुआ है। हमने ऐसी जगहों पे ऑपरेशन किया जहां जरूरत नहीं थी क्योंकि सियासी दबाव था, उसके तहत ऐसे लोगों को अपॉइंट किया गया स्टेशन हेड्स या इंपॉर्टेंट पोजीशंस पे जो किसी के करीबी रिश्तेदार थे या जो सियासी पार्टियों के कारिंदे थे, उसकी वजह से असर हुआ। बिल्कुल ठीक। इसके बाद डिसीजंस जो पीआईए के हैं वो पीआईए के बाहर से होते रहे। हमने जो इक्विपमेंट खरीदा, जहाज जो खरीदे, उसमें से ज्यादातर जहाज पीआईए के अपनी चॉइस के नहीं थे। हमने A300 लिया क्योंकि फ्रांस से हमने न्यूक्लियर रिप्रोसेसिंग प्लांट लेना था, इस वजह से गवर्नमेंट के प्रेशर में लिया। इसके बाद हमने ट्राइडेंट जहाज लिया, उससे पहले ब्रिटिश हमने लेने थे 727, आखिरी रात न जाने कहां से प्रेशर आया कि ट्राइडेंट खरीद लिए और फिर वो बेचने पड़े, जान छुड़ानी पड़ी उनसे। फिर हमने A310 लिए 2002 में, वो भी पॉलिटिकल प्रेशर में लिए गए। हमारे पास 6 जहाज थे, एक इंजन वाले, 6 जहाज आ गए दूसरे इंजन वाले, जिससे मेंटेनेंस मुश्किल हो गई। हमने इसके अलावा जो जहाज खरीदा 737 MD-82 की रिपोर्ट थी उसकी फेवर में, वो भी आखिरी 2 दिन में रिपोर्ट चेंज हुई और हमने 737 ले लिए। तो जितने भी डिसीजन है वो पीआईए की रिकमेंडेशंस के बरअक्स बाहर से होते रहे। उनमें से कुछ अच्छे भी हुए, कुछ, लेकिन ज्यादातर जो है उन्होंने नुकसान दिया। ओपन स्काई पॉलिसी की बात कर रहे हैं, इस पे आप लोगों ने कोई सोचा है, नजरसानी की है, जो वाकई वाहिद रीजन तो नहीं बट लेकिन बहुत एक बड़ा रीजन जरूर है तबाही का? अभी तक हम जो इसको पैसे दे के चला रहे हैं। हमें जो सबसे ज्यादा सुकून है चेयरमैन अरशद साहब के साथ और चौधरी गुलाम सरवर साहब की वजह से, वो ये कि अभी तक हमसे, यस हम डेफिसिट को खत्म करने के लिए पैसा तो देते हैं, लेकिन जो रूटीन का पैसा था हमसे, जो डे टू डे बेसिस पे पैसा था, वो ये खुद ही मैनेज करे अपने रेवेन्यू से। आपके जो सिविल एविएशन अथॉरिटी है उनकी भी एक लिमिटेड सोच है ना कि भाई उनको लैंडिंग फीस मिल जाती है तो दे आर हैप्पी अबाउट दैट। लार्जर एस्पेक्ट पे, लार्जर पिक्चर तो कोई भी नहीं देख रहा है ना। ऑयल रिच कंट्रीज की तरफ से जितनी भी आपकी एयरलाइंस आ रही हैं, जो आपकी ओपन स्काई पॉलिसी की वजह से जो सर्विस या जो फेयर वो प्रोवाइड कर रहे हैं या ऑफर कर रहे हैं, वो पीआईए की तबाही आपको उसी वजह से नजर ओपन स्काई पॉलिसी के ऊपर डेफिनेटली काम हो रहा है और मैं समझता हूं आर यू गोइंग टू चेंज इट your reciprocal basis पे, जिस तरह बाकी दुनिया की my ministry directly, so the decision maker is गुलाम सरवर साहब बैठे होते हैं, ये चीजें डिस्कस होती हैं, अरशद साहब चेयरमैन है। तो हम देखिए कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा हो गया। देखिए मैं अभी आपको बताऊं कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन आगे बढ़ती है ना, वो ओपन स्काई पॉलिसी तो डेफिनेटली यू नीड टू सी एंड लुक इनटू इट, लेकिन आप अपने एम्प्लॉयज का कितना ख्याल करते हैं। ये वही पीआईए के लोग जिन्होंने एमिरेट्स इत्तेहाद बनाई है, यहीं के लोग गए हुए ना सारे। आज भी इत्तेहाद और एमिरेट्स और कतर टॉप रेटेड एयरलाइंस इसलिए पाकिस्तानी बैठे हुए, पाकिस्तानियों ने चलाई है, पाकिस्तानियों ने बनाया। पाकिस्तानियों ने तो चलाई, लेकिन जिन्होंने चलाई, इत्तेहाद की मिसाल दे रहे हैं, एमिरेट्स की मिसाल दे रहे हैं, वो खुद एयरलाइन कहां पहुंच गई है। अब एमिरेट्स का आगाज कैसे हुआ? उधर भी अगर सियासी पाकिस्तान ने जहाज अपना दिया था, अगर आज एमिरेट्स लगा के वो चलना शुरू हो गई। जब वो गल्फ फेयर से बहरीन की एयरलाइन से जान छुड़ाना चाहिए पाकिस्तान ने, तो मशवरा हमने दिया कि अपनी एयरलाइन शुरू कर दें। तो एमिरेट्स और इत्तेहाद को भी हम बिठा देंगे, नवाज शरीफ को दे दें वो सीन वाले मोनोग्राम चेंज करके, मतलब देखिए ना मोनोग्राम चेंज किया उसमें भी चोरी, बोर्डिंग पास है उसमें भी चोरी, सीट है उसमें भी चोरी, सीट बेल्ट है उसमें भी चोरी। राइट, डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। अभी आप इंट्रो में हम आपकी उस रिपोर्ट का तज़किरा कर रहे थे पीआईए के हवाले से, काफ़ी तफसीलात जिसमें थी, सुप्रीम कोर्ट में भी वो गई। ज़रा ये बताएंगे कि पीआईए आपको अभी, जो अभी फैसल वावड़ा साहब बात कर रहे थे, इरशाद गनी साहब बात कर रहे थे, कि आपको लग रहा है कि वाकई थोड़ी बेहतरी या बहाली की तरफ मामला जा रहा है? देखिए पहली बात तो ये है कि पीआईए की जो माली तबाही हुई थी वो रियली पिछले 10 सालों में हुई।
2008 سے شروع ہو کے 2018 تک آپ دیکھ لیجئے، یعنی کہ 1947 میں جب اورینٹ ایئر ویز ہوتی تھی تو 2008 تک جو 61 سال گزرتے ہیں اس میں صرف کوئی 70 یا 73 ارب روپے کا لاس تھا، اور وہ 10 سالوں میں 73 سے کہیں 400 ارب پہ پہنچ جاتا ہے. تو مالی تباہی جو ہے یہ ریئلی پیپلز پارٹی اور PMLN کے جو 5 سال گزرے اس کے دوران یہ مالی تباہی. اب نئی مینجمنٹ آئی ہے، پہلی مینجمنٹ نے بے تحاشا مہنگے جہاز لے لیے تھے، وہ اب نہیں لیے جا رہے، وہ امپروومنٹ آپ کو نظر آنے لگے گی. یونینز جی انہوں نے پروسیس شروع کر رکھا تھا، وہ نئی مینجمنٹ نے آ کے ختم کر دیا ہے. بہت ہی مہنگی ایک وہ سیبر جو ان کا سافٹ ویئر بیک بون تھا، اس کے کوئی 20-22 ملین ڈالر سالانہ دیا کرتے تھے، وہ انہوں نے چھوڑ دیا ہے، اس سے رہائی حاصل کر لی ہے. لیکن ابھی تک سعدیہ میں آپ کو بتاؤں کہ کوئی ٹھوس قسم کا بزنس ماڈل ان کے پاس نہیں ہے. نہ پہلے تھا اور نہ اب جو مینجمنٹ آئی ہے یہ کوئی ٹھوس قسم کا بزنس مینجمنٹ بنا سکی. میں نے اس وقت آئیڈینٹیفائی کیا تھا کہ کوئی 3 ارب روپے کی سالانہ میڈیکل فراڈ ہو رہا ہے، اس میں کوئی خاص امپروومنٹ نہیں کی گئی. کارگو فراڈ بے تحاشا ہو رہا تھا، سنا میں نے یہ ہے کہ اس میں کچھ کمی آئی ہے، لیکن ابھی بھی وہ جاری ہے. اوپن اسکائی پالیسی کا آپ نے ابھی ذکر کیا، وہ بالکل ٹھیک ہے، اس کے بارے میں کچھ کیا نہیں گیا، باتیں ضرور ہوئی ہیں لیکن وہی پالیسی ابھی چل رہی ہے جو پہلے کی تھی. تو کچھ چیزیں امپروو ضرور ہوئی ہیں، لیکن باٹم لائن اگر آپ پوچھیں گی کہ اس وقت PIA کتنا نقصان کرے گی، تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ابھی ان کو پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں، کیونکہ PIA لسٹڈ ہے، وہ ان کو نوٹس دے چکی ہے کہ آپ پچھلے 2-3 سالوں سے اپنی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ ہی نہیں جمع کر رہے ہیں. تو اگر کوئی ادارہ آپ کو اپنی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ ہی نہیں دے پا رہا ہے اور اس کے بعد پھر آپ یہ کلیم کر لیں کہ جی ہماری فائنینشیل امپروومنٹ ہو گئی ہے، تو وہ بڑا مشکل ہوگا. وہ ون سائیڈڈ کلیم تو ضرور ہو سکتا ہے. اگر پہلے یہ 40-50 ارب روپے کا سالانہ نقصان کیا کرتی تھی، تو ابھی آپ سوچ لیجئے، میں سمجھ رہا ہوں کہ شاید 10 یا 15-20% اس میں امپروومنٹ ہو جائے گی، لیکن ابھی 80% امپروومنٹ کرنا باقی ہے. 10-20% آپ کہہ رہے ہیں امپروومنٹ جو ہے وہ صرف ہو سکتی ہے. اب یہ دیکھیں 411 ارب کا جو خسارہ ہے وہ کس طریقے سے کلیئر ہوگا؟ وہ دیکھیں جی، میں بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں فاروق صاحب. دیکھیں 15 سے 20% اگر بہتری کی طرف آ گئے ہیں اور 6 مہینے ٹوٹل چیئرمین کو آئے ہوئے ہیں ارشد صاحب کو، تو اٹس اے گریٹ اچیومنٹ. مطلب ان کی اس بات سے میرا دل اور بڑا ہو گیا. اور جو انہوں نے بات کی بالکل صحیح بات کی. آڈٹ رپورٹ اس لیے پرانی گورنمنٹ سبمٹ نہیں کری تھی کہ آڈٹ رپورٹ کھلنے کے بعد تو یہ جو ابھی تو اسٹیمیشن ہوتی ہے نا 2016 تک کی آڈٹ رپورٹ فائنل کمپلیشن کی طرف کھڑی ہیں اینڈ وی آر اباؤٹ ٹو سبمٹ. ٹھیک ہے، PIA کی طرف سبمیشن ہو رہی ہے. آن لائن ٹکٹنگ کا کر دیا ہے. بزنس پلان بالکل صحیح انہوں نے کہا کہ بزنس پلان مے بی ناٹ ٹو دا مارک، اپ ٹو دا مارک ہے، لیکن کیونکہ اگر ایک آدمی نے، چیئرمین کوئی آسمانی مخلوق تو ہے نہیں، انسان ہی ہے میرے آپ کے جیسا، لیکن اگر اس نے 15-20%، میں کہتا ہوں اگر 5% بھی کی ہوتی تو یہ ریمارکیبل اچیومنٹ ہے. تو 15-20%. اور دیکھیں ہاں میں تو ٹریول کرتا ہوں بیک اینڈ فورتھ PIA پہ، بہت ساری فرسٹریٹنگ پوزیشنز ہیں، ویڈیوز نہیں، فلم نہیں چل رہی. 50 سال کے بعد دیکھیں امریکہ کی فلائٹ جو ہے وہ بند ہو گئی. دیکھیں جی، جہازوں کے اندر بزنس کلاس سیٹس نہیں چلتی، موویز نہیں چلتی. یہ سب چیزوں کے لیے پیسہ چاہیے آپ کو. یہ تو جس حالات میں ان کو PIA دی، اس حالات میں ہم ملک ہے نا، ہمیں پتہ ہے ہم کس طرح چلا رہے ہیں. یہ چلا رہے ہیں، یہ بڑی بات ہے. اور اس میں جو امپروومنٹ ہو رہی ہے، اور میں کہتا ہوں اگر 6 مہینے میں، چلیں آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب نے 10-20% کا ہی مارجن بتایا، لیکن آپ کہہ رہے ہیں اگر ڈاکٹر صاحب 5% بھی کہتے ہیں نا، تو میں کہتا، میں باری بات دیتا جا کے دو منسٹر اور چیئرمین اور پوری PIA کو. ٹھیک. ارشاد غنی صاحب، میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ وہ آپ کی نظر میں کیا تجاویز ہیں، اور جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بھی اپنا انالیسس دیا، آپ کو بھی کیا نئے چیئرمین کے آنے کے بعد یا اس حکومت کے بعد آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کچھ بہتری لائی جا رہی ہے؟ کچھ ایسی تجاویز جو آپ دینا چاہیں گے وہ کیا ہیں؟ جب سے نئی مینجمنٹ آئی ہے، ڈسپلن کچھ آ رہا ہے، ایسوسیشنز کو کنٹرول کیا گیا ہے، یونین کو کنٹرول کیا گیا ہے، ان کی انٹرفیرنس کم کی گئی ہے. یہ ایک بڑی اچھی بات ہے. لیکن جو بیسک چینج آنی چاہیے، وہ ایویشن پالیسی جب آئی ہے، ابھی کچھ ماہ پہلے آئی ہے، اس میں کوئی میجر چینج نہیں ہے. اس میں یہ نہیں لکھا گیا کہ اوپن اسکائی پالیسی فالو نہیں ہوگی. اس میں لکھا ہوا ہے کہ وی ول پرسیو لبرل پالیسی. پرسیو کا مطلب ہے کہ ہم لبرل کے پیچھے ہوں گے اور کوشش کریں گے کہ جتنا لبرل سے لبرل ہو سکے. تو یہ لفظ پرسیو کا نہیں ہونا چاہیے، ہمیں ریزنیبل ٹریفک رائٹس دینے چاہیے. اور پہلا سٹیپ یہ ہونا چاہیے کہ
जो गल्फ की एयरलाइंस है, बाकी नहीं, यूरोप की एयरलाइंस आनी चाहिए, क्वालिटी एयरलाइंस है, गल्फ की एयरलाइंस भी क्वालिटी एयरलाइंस है, लेकिन वो जो एक्सप्लॉइट कर रही है उसको रोकने के लिए हमें चाहिए कि उनकी आज जो ऑपरेटेड फ्रीक्वेंसी और कैपेसिटी है, नंबर ऑफ सीट्स पर वीक, उसको फ्रीज कर दिया जाए। और उस वक्त तक, जब तक कि पाकिस्तानी एयरलाइंस मिल के उस कैपेसिटी के बराबर नहीं आती, उनको फर्दर फ्लाइट्स की इजाजत ना दी जाए। पहला स्टेप तो ये होना चाहिए, जो एग्रीमेंट्स हो चुके हैं इंटरनेशनल, उनको कैंसिल करना मुश्किल होता है, उनको मैनेज किया जा सकता है। एक तो स्टेप ये हो जाए। दूसरा, वो एयरलाइंस जो दुबई से, अबू धाबी से या दोहा से लंदन का टिकट महंगा बेचती हैं और कराची दोहा लंदन या कराची दुबई लंदन सस्ता बेचती हैं, इसका मतलब है कि वो फ्लाइट हमारा अपना जो कैपेसिटी है उसको डंप कर रही है पाकिस्तान में और यहाँ की मार्केट खराब कर रही है। इसके अगेंस्ट क्लॉज होती है बायलैटरल एग्रीमेंट्स में, इनको रोका जाए कि जो उनका 2 घंटे के बाद की फ्लाइट से 6 घंटे की फ्लाइट का फेयर है, वो 8 घंटे की फ्लाइट पे उससे कम फेयर कैसे ले रहे हैं, तो उस पर पाबंदी लगाई जाए, जिसकी वजह से हमें नुकसान हो रहा है पाकिस्तानी एयरलाइंस को और हम कम्पीट नहीं कर पा रहे। उनके पास डॉलर्स हैं, ऑयल है, बड़ी अच्छी तजावीज़ें, और आप कह रहे हैं कि एविएशन पॉलिसी के अंदर कोई मेजर चेंज आपको नजर नहीं आया, वो रिकमेंडेशंस। लास्टली अगर आप इस पे कुछ कहना चाहिए, क्योंकि हमारे पास टाइम थोड़ा ब्रेक। साथी साहब, इसके लिए आपको एक और प्रोग्राम करना पड़ेगा, और ये बड़ा अच्छा आपने आज मौजूद है कि डिपार्टमेंट्स की परफॉर्मेंस देखी जाए। देखिए जी, जो इन्होंने बातें की, और फारूक साहब के साथ तो टू व्हाट आई नो चेयरमैन इज ओपन टू ऑल। अगर आप फोन करके तजवीज देंगे वो लेंगे, फारूक साहब के तजवीज देंगे वो फारूक साहब भी तजवीज देते हैं, और ऑडिट रिपोर्ट हम सबमिट करा रहे हैं नेक्स्ट 1 वीक के अंदर। तो आपको यू विल सी अ मेजर डिफरेंस। मैं आपको और भी डिटेल्स दूंगा, और मैं आपको गारंटी करता हूं कि जो आज मैंने नहीं कहा, आउटसाइडर न्यूट्रल आदमी ने कहा है, तो इट इज अ रिमार्केबल अचीवमेंट। आई एम श्योर जो इरशाद गनी साहब ने भी तजावीज़ दी हैं वो भी आप पहुंचा देंगे वहां तक। इरशाद गनी साहब का, डॉक्टर फारूक सलीम साहब का बेहद शुक्रिया। ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे। फैसल वाउडा साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, कुछ और मेहमान हमें ज्वाइन करेंगे, और कल जो वज़ीर आज़म साहब की कराची के अंदर एक मीटिंग हुई थी और उसके बाद आज की जो डेवलपमेंट्स हैं उस पर बात होगी एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। कल हम प्रोग्राम में बात कर रहे थे जिस अंदाज में वज़ीर आज़म साहब कराची गए, वहाँ पे जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे, जो ताजे बिरादरी थी, जो बिज़नेस कम्युनिटी थी, उनसे मुलाकात हुई, जो रिजर्वेशंस थे, जो प्रॉब्लम्स थे, वो डिस्कस हुए। कल के प्रोग्राम में हमने आपको बताया कि किस अंदाज में कुछ लोगों ने कहा कि वज़ीर आज़म साहब ने बातें तो सुनी लेकिन हल नहीं निकला। आज कुछ और चीज़ें हुई हैं कि जो ऑल अंजुमन ताजरान पाकिस्तान है, 13 जुलाई को उन्होंने यानी कि परसों मुल्क भर में शटर डाउन हड़ताल का ऐलान कर दिया है। तमाम ताजर तंजीमों का ये मुत्तफ़िक का फैसला सामने आया है अब से थोड़ी देर पहले, और वो कहते हैं कि डी चौक में आएंगे, सनतें बंद करेंगे और हुकूमत के हवाले अपनी चाबियां सनतों की कर देंगे। साथ ही साथ बेनामी जायदाद रखने के हवाले से सेक्शन 114 के तहत नोटिस होगा। ये चेयरमैन FBR शब्बर जैदी साहब का आज मौक़िफ़ आया है। क्या वाकई मसाइल हल की तरफ जा रहे हैं? क्योंकि इस बयान से जो शटर डाउन हड़ताल का ऐलान किया गया है उसमें कौन कौन साथ है, कितनी ताजे बिरादरी जो है वो साथ देने को तैयार है, सड़कों पर आएंगे, इन तमाम चीज़ों के हवाले से हम बात करेंगे। फैसल वाउडा साहब तो हमारे साथ मौजूद हैं ही। ज़ुबैर मोतीवाला साहब ने हमें कराची से ज्वाइन किया है, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं, रिनाउंड इंडस्ट्रियलिस्ट हैं। और डॉक्टर मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं, प्रेसिडेंट सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं FPCCI के, आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। डॉक्टर मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब भी कल मौजूद थे, फैसल वाउडा साहब भी उस मीटिंग में मौजूद थे, ज़ुबैर मोतीवाला साहब भी मौजूद थे। ज़ुबैर मोतीवाला साहब, आप फरमा दीजिए कि कल की मुलाकात का आउटकम अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या निकला, और आज ये जो फैसला आ रहा है कुछ हड़ताल के हवाले से, ये कौन कौन सी तंजीमें हैं, ये कल वो ताजिर भी शामिल हैं जो कल वज़ीर आज़म साहब से मुलाकात में थे? देखिए जी, कल जो हमारी मुलाकात वज़ीर आज़म से हुई है, ये तीसरी मुलाकात थी बजट से पहले और बजट के बाद तक। और मैं समझता हूं कि कोई प्राइम मिनिस्टर ऐसे नहीं होते जो कि 3-3 दफ़ा बजट से पहले और बजट के बाद मुलाकात करें। हमसे उन्होंने हर दफ़ा मुलाकात की। बजट के बाद पार्लियामेंट हाउस के अंदर जाके हमने मुलाकात की, इनको प्रेजेंटेशन दी। फिर कराची के अंदर जब मुलाकात हुई तो 2 राउंड हुए। हम चेंबर और फेडरेशन के साथ एक दफ़ा मिले, फिर पर्टिकुलरली टेक्सटाइल के साथ उनकी मुलाकात हुई, पूरी टेक्सटाइल की एक डेलीगेशन के साथ।
اور اس ٹیکسٹائل ڈیلیگیشن پہ ہم نے جو ہمارے پرابلمز تھے، جو ہمارے ریزرویشنز تھے، جو اس نئے ٹیکس کے حوالے سے جو تھے، وہ ہم نے سارے ان کے سامنے پیش کیے، پہلے بھی کیے. اور رزاق داؤد صاحب واز آل آؤٹ ود اس، حفیظ صاحب بھی وہاں تھے، واوڑا صاحب بھی وہاں بیٹھے تھے، اور حماد صاحب تھے، شبر زیدی، اور ہم نے کافی تفصیل سے گفتگو کی. اور میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم کا جو باڈی لینگویج تھی وہ بہت پازیٹو تھی، ایٹ لیسٹ جو ٹیکسٹائل کی جو ہماری میٹنگ ہوئی اس میں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے نتیجے میں یہ معاملات سارے حل ہو جائیں گے، کیونکہ ہم کو اس کے بعد جمعے کو وزیر اعظم نے یہ کہا کہ آپ جمعے کو اسلام آباد آ جائیں، اور صبح سے ہم بیٹھیں گے، جب تک اس کو ہم کلوز کر کے اس کا ایمیکیبل سولوشن نہیں کر لیں گے، ہم رات تک وہی بیٹھیں گے اور اس کو جو ہے ہم اس کو ختم کر کے اٹھیں گے. تو مجھے امید یہ ہے اس بات سے کہ جو سب سے بڑا مسئلہ اس وقت جو ہے وہ زیرو ریٹنگ کو جو انہوں نے ختم کیا، 5 زیرو ریٹ سیکٹرز کو جو رسپانسبل ہیں 70% ایکسپورٹس آف دس کنٹری کے، تو سب سے زیادہ ضروری تو وہی ہے. اور اتنا 42% امپلائمنٹ جو ہے وہ آپ کی اربن امپلائمنٹ اسی سیکٹر سے آتی ہے، تو ضروری تھا، ہمیں وقت بھی دیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ مسائل حل کی طرف جا رہے ہیں. جو کہ یہ سلو ہے، وی شوڈ ہیو بین ڈن، وی شوڈ ہیو ڈن بیفور، حل کی طرف جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، وہاں تک تو ہو گیا، تو اب اگر ہو رہا ہے جی ٹھیک ہے. لیکن منسٹر صاحب پھر یہ کون لوگ ہیں جو آج اعلان کر چکے ہیں باقاعدہ طور پہ کیا مذاکرات نہیں ہوں گے، 13 جولائی کو ہڑتال ہوگی، ڈی چوک پہ آئیں گے، چابیاں حکومت کے حوالے کریں گے؟ دیکھیں جی، وہ بھی دیکھ لیں گے اس کو کیا ہے کیا نہیں ہے. لیکن جہاں تک جیسے ابھی انہوں نے بات کی، کل ہم میٹنگ کے اندر تھے اور بزنس کمیونٹی کے ساتھ ہم نے ایز آف ڈوئنگ بزنس کا کمٹمنٹ کیا. یہ ہمارا آئیڈیالوجی کے اندر لکھا ہوا ہے، اور اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ ہماری ساری باتیں مان لی جائیں، ان کی ساری باتیں مان، بٹ دیر آر پارٹنرس. کاروبار اور گورنمنٹ کا پیرل ساتھ پارٹنرشپ ہونا بڑا ضروری ہے، اور یہی عمران خان صاحب نے کل کی میٹنگ میں بھی کہا اور فرائیڈے کو بھی کہا. جو کچھ دینا اور کچھ لینا ہے، ٹیکس کلیکشن ہم نے کرنی ہے. سارے بزنس مینز نے سامنے آ کے کہا کہ جی ہم آپ کے اوپر ٹرسٹ کرتے ہیں، آپ ایک ایماندار آدمی، ہم ٹیکس دینا چاہتے ہیں، ہم ملک کے لیے رسپانسبلٹی اپنے سر پہ لیں گے. اور جو نہیں دینا چاہتے انہوں نے بھی کہا کہ ہم پہلے نہیں دیتے تھے، اب دیں گے. سو مجھے نہیں پتا کہ یہاں یہ پولیٹیسائز کیوں ہوا ہے. جو کل ابھی جو آپ مجھے بتا رہی خبر، کل کچھ اور، بلکہ یہ ڈاکٹر صاحب کی بھی خبر ہے، پروگرام میں موجود ہیں، وہ بتا بھی دیں گے. کل ان کے بھی ٹکٹس چل رہے تھے کہ وہاں پہ سیاسی باتیں زیادہ کی وزیر اعظم صاحب نے. دیکھیں جی اب یہ تو دیکھیں، آئی تھنک کہ پرائم منسٹر کی رسپیکٹ اتنی ہونی چاہیے کہ وہ سیاسی باتیں کرے یا معاشی باتیں کرے، وہ پرائم منسٹر کا پروگیٹو ہے، اینڈ ایوری بڈی ہیز ٹو رسپیکٹ. اور بیگ صاحب نے تو کل شروع کیا اور کافی لمبا ٹائم ان کو دیا، بلکہ ہم نے ان کو بیچ میں ریکویسٹ کی کہ سر باقیوں کو بھی تھوڑا ٹائم دے دیں. تو اگر ایسی کوئی ٹکٹ چلی، میں نہیں سمجھتا بیگ صاحب ایسی رسپانسبلٹی کے ٹکٹ چلائیں گے. میں ایسا کبھی کبھار ہوتا ہے کہ شرارت کر دی جاتی ہے، کیونکہ اگر ایک بزنس مین کو امپورٹنس یا اس کی سنی جائے تو کافی لوگ جو ایرینا میں ہوتے ہیں پولیٹیکل، وہ ایسے ٹکٹ چلا دیتے ہیں. تو میں ایم شیور کہ بیگ صاحب کو میں خود بھی بہت عرصے سے بڑا ہوا ہوں، پرسنلی جانتا ہوں، ایسی کوئی چیز نہیں ہے. یہی اپروچ بزنس کی جو ہے میرے دونوں موزز لوگوں کی، کہ آپ بھی کریں اور ہم بھی کریں، اور ہم پارٹنر ہیں. آج بھی میں کہہ رہا ہوں پارٹنر ہیں اور رہیں گے ہم پارٹنر. کئی دفعہ بیگ صاحب کو چیز فون کر کے بولتے ہیں فیصل اس طرح نہیں، اس طرح ہونا چاہیے، تو میرا ڈپارٹمنٹ نہیں ہے کہ میں پہنچا دیتا ہوں. اسی طریقے سے اگر یہ اسٹرائک، یہ بھی اگر کہتے ہیں ہم اسٹرائک کر لیں گے تو کر لیں اسٹرائک کو طریقہ تھوڑی ہے. آپ آگے بتاتے ہیں آپ نے غلط کیا، آپ کو یہ بینیفٹ چاہیے تھا، ہم اس طرح کر لیتے ہیں. تجاویز سے ہوتا ہے، کیونکہ اینڈ آف دی ڈے گول گورنمنٹ کا یہ کہ ان کے بزنس بڑھے، ہمیں ٹیکس کلیکشن ہو. صحیح. میں ایک بریک لے لوں، بریک سے واپس آئیں گے. جو آپ نے بات کی ہے اور بیگ صاحب سے منسوب جو بیان چلا جس کا میں نے یہاں حوالہ بھی دیا، وہ بیگ صاحب سے ہی پوچھ لیں گے ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ آج بھی چیئرمین ایف بی آر شبر زیدی صاحب نے کہا کہ تاجر یہ کہتے ہیں کہ شناختی کارڈ والی شرط ختم کر دیں، باقی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، باقی ہم سب مان لیں گے. انہوں نے کہا ہم ڈیڈ لاک نہیں پیدا کرنا چاہتے، کوشش کر رہے ہیں، کوشش میں کامیاب ہو گئے تو ٹھیک ہے، ورنہ اللہ مالک ہے. سو یہ بیان ان کو کیوں دینا پڑا آج؟ کیا واقعی اس چیز پہ آپ لوگوں کی طرف سے ان کو کوآپریشن نہیں ملا، یا کیا ایسا ہوا کل کی میٹنگ کے اندر؟ دیکھیں، پہلی چیز تو میں اپنا ریکارڈ اسٹریٹ کر دوں.
اور فیصل واڈا صاحب اور زبیر موتی والا دونوں میرے بہت عظیم دوست ہیں اور میرے ساتھ تھے میٹنگ میں. میں نے کیٹیگوریکلی ڈینائی کرتا ہوں کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ نہیں کہا جو اسٹیکر کی شکل میں چلایا گیا ہے کہ ہم اسٹرائک پہ جائیں گے, ہڑتال کریں گے. فیڈریشن کی یہ پالیسی ہی نہیں ہے. فیڈریشن ایک میچورڈ اپیکس باڈی آف ٹریڈ انڈسٹری پورے پاکستان کی بزنس کمیونٹی کی نمائندہ کرتا ہے. اور ہماری ای سی کی میٹنگ میں جو بھی اس سے پہلے ہم نے 2-3 نہیں, ہڑتال والا ڈاکٹر صاحب بیان آپ سے منسوب نہیں ہوا. آپ سے منسوب یہ بیان, یہ ٹکرز چل رہے تھے کہ آپ نے کہا کہ وزیر اعظم صاحب سیاسی باتیں کرتے رہے. نہیں, میں 2 باتیں کلیئر کر دوں. میں نے نہ یہ کہا کہ وزیر اعظم صاحب سیاسی باتیں کر رہے تھے, ساؤنڈ بائٹ میری سنوا دیں, نہ میں نے یہ اسٹرائک کی کوئی بات کہی. آج میری نعیم الحق صاحب سے سینیٹر جاوید جو ہیں وہ یہاں آئے ہوئے, میں اسلام آباد میں آیا ہوں, میں نے ان دونوں کو بھی کلیریفائی کرا ہے. میں ہمیشہ ایک مثبت آدمی ہوں, ہمیشہ پازیٹیو بات کرتا آیا ہوں, اور میں اپریشیٹ کر رہا ہوں کہ عمران صاحب ان کی اکنامک ٹیم نے ہمیں جو ٹائم دیا, جو ایکسیسیبلٹی ہے, پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھی. ہم سمجھتے ہیں کہ چیلنجز ہیں, ایشوز ہیں, اور ہم کوآپریٹ کر رہے ہیں. فیڈریشن نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ ہم اسٹرائک کی بات کریں گے. ہم نے ان کے ساتھ میٹنگیں کی اور کافی ساری چیزیں فیڈریشن کی مانی ہے حکومت نے. ہم 10 پوائنٹ لے کے گئے تھے, اس میں 7 پوائنٹ اٹھائے. ایک تو میں نے وہاں پہ پروف کرایا, زبیر صاحب تھے اور دوسرے لوگ تھے, جو آڈٹ کا تھا کہ ہر سال آڈٹ ہونے کی انہوں نے شاید لگا رہے تھے. ہم نے کہا نہیں, 1 سال کے بعد صرف تیسرے سال دوبارہ آڈٹ کر سکتے ہیں, 3 سال کا گیپ. اور وہ مانا, حفیظ شیخ صاحب نے اس کا ایڈمنسٹریٹو آرڈر نکالا, شفر زیدی صاحب نے بھی اس چیز کو مانا ہے. تو وی ڈونٹ وانٹ کہ کوئی ایسی غلط امپریشن جائے. ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کی اسٹرائک کی, اور نہ ہمارا فیڈریشن کا ایسا کوئی موقف ہے. اور میں فیصل واڈا صاحب کو اور اپنے زبیر موتی والا میرے ساتھ تھے. کل میں نے یہ ان سے ان کو مبارکباد دی ایمنسٹی کی تعریف کامیاب ہونے پہ. میں نے کہا 1.25 لاکھ لوگ جو نان فائلر ٹیکس نیٹ میں آئے, ان کو ایف بی آر سے کہیں سر اچھی طرح سے ٹریٹ کریں, یہ دوسروں کے لیے ایک ایگزامپل ہوں گے. اور پھر نئے لوگ بھی جو نان فائلر ہیں وہ فائلر بنیں گے. میں نے ضرور بات کی کہ زیرو ریٹنگ ایک بہت سنگین مسئلہ ہے, لیکن ساتھ میں نے ان سے کہا تھا کہ ریفنڈ میکنزم آپ ہمیں بتا دیں کہ اگر ایکسپورٹر کو ریفنڈ کریں گے تو کیا بنگلہ دیش ماڈل پہ آپ ہمیں ایکسپورٹ پروسیڈ کے ساتھ فوراً ریفنڈ ہو جایا کرے گا, وہ ہمیں بتلائیں کہ کچھ ہمیں اطمینان ہو جائے. اس طرح سے بات ہوئی ہے. اور پرائم منسٹر صاحب نے گورنر اسٹیٹ بینک کو میری ایک بات پہ جو میں نے کہا تھا کہ میرے ان کی پوائنٹ آف ویو ڈفر ہیں, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈسکاؤنٹ ریٹ اور لینڈنگ ریٹ بڑھا کے انفلیشن روک لیں گے. میرا تجربہ یہ ہے کہ انفلیشن اس طرح نہیں رکتا, ڈالر کو آپ کو کنٹرول کرنا پڑے گا. یہ سب باتیں وزیر اعظم صاحب نے ان سے کہا کہ بیگ صاحب کو کلیریفائی کریں, اور پھر باقر رضا صاحب نے 5-10 منٹ کلیریفائی کیا. آپ جو بات کر رہے ہیں, چلیں آپ نے ایک چیز سے اختلاف کیا, وہ آپ نے اختلاف وہاں پہ رجسٹر اپنا ریکارڈ کرا دیا, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. بالکل آپ کا بیان جو ہے وہ آ گیا, آپ کا موقف آ گیا. زبیر موتی والا صاحب, کل میں یہاں پہ کوٹ کر کے کہنا چاہوں گی, سراج قاسم تیلی صاحب نے ہمارے اپنے پروگرام میں کہا کہ ان کو ملاقات کے اندر یہ لگا کہ وزیر اعظم صاحب بہت ساری باتیں کر رہے تھے اور وہ شاید سمجھ بھی رہے تھے, لیکن سراج تیلی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ انہیں لگا, یہ تاثر ملا کہ حفیظ شیخ صاحب اور وزیر اعظم صاحب بہت ساری چیزوں پر ایک پیج پر نہیں ہیں. آپ کو بھی کہیں پر ایسا فیل ہوا؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ کہنا کہ ایف ایم اور پی ایم ایک پیج پر نہیں ہے, یہ تو کیسے پھر حکومت چل سکتی ہے. دیکھیں, ڈائریکٹیوز ہوتے ہیں, فائنانس منسٹر کا اپنا ڈپارٹمنٹ ہے, اور فائنانس منسٹر ہیز ٹو ٹیک سو مینی ڈیسیشنز. لیکن جب وہ ڈیسیشن لیتے ہیں تو کیبنٹ کے پاس اپروول پہ جاتے ہیں, اور کیبنٹ کو چیئر کون کرتا ہے؟ پرائم منسٹر کرتا ہے. اور جب ہم نے کل ان کے ساتھ بیٹھ کے ہم نے جب دیکھا, تو اصل میں فائنانس منسٹر اس کے پاس رسپانسبلٹیز بہت ہیں, پریشرز بہت ہیں. دیکھیں, ایک بات ہم کو سمجھنی چاہیے اور ہم کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے, اس کو ہم نے سپورٹ بھی کرنا چاہیے گورنمنٹ پاکستان کو. وہ یہ ہے کہ دیکھیں, آئی ایم ایف پروگرام کے اندر ہم گئے ہیں. جب آئی ایم ایف پروگرام میں کوئی بھی ملک جاتا ہے, چاہے ہمیں اچھا لگے یا نہ لگے, وہ آئی ایم ایف ایبلٹی ٹو پے کریٹ کرتا ہے. اگر آپ نارمل بینک کے پاس بھی اگر قرضہ لینے جائیں تو وہ آپ کو پوچھے گا کہ آپ میرے پیسے واپس کیسے کریں گے. وہی بات آئی ایم ایف بھی کرتا ہے. اب جو کنڈیشنلٹیز ہیں اس میں 650 بلین روپے کے نئے ٹیکسز ہیں, اس کو ٹیکسز کے اندر, اب یہ جو ٹیکس ہے, یہ ٹیکسٹائل کے اوپر بھی جو 17% ٹیکس ہے, یہ اس کے اندر اس کا $75 بلین کا 75 بلین روپیز کا اس کے اندر بھی چنک ہے. اس چنک کو وہ کیسے اس کو ایڈجسٹ کرنا, دے ہیو ٹو سیٹل دیز تھنگس. اب جب پرائم
मिनिस्टर हैज टू टेक अ डिसीजन इन द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री, और उनको अपना पॉलिटिकल सिनेरियो भी देखना है और इकोनॉमिक सिनेरियो भी देखना है। जब ये दोनों चीजें देखते हैं तो मैं समझता हूं कि मैं तो ये समझता हूं कि मुझे प्राइम मिनिस्टर को कंफर्ट देना चाहिए, इस गवर्नमेंट को कंफर्ट देना चाहिए। ये अभी आए हैं 4 साल और हम इसको इस उम्मीद पे लेके आए कि ये इस नैया को बाहर निकालेंगे, लेकिन साथ ही साथ हम ये समझते हैं कि जो मेजर सेक्टर्स हैं, देखें कोई रॉकेट साइंस नहीं है इस दुनिया के अंदर, सिवाय इसके कि अगर आपने कंट्री को स्टीयर आउट करना है तो आपने एक्सपोर्ट बढ़ानी है, इंपोर्ट को कम करना है। ये दोनों काम ये कर रहे हैं, और आपकी होम रेमिटेंसेस को देखना है कि वो चैनलाइज हो जाए और वो आ जाए। अगर ये तीनों चीजें हम करेंगे तो हम आगे बढ़ेंगे, उसके बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। फिर हम अगर प्राइम मिनिस्टर के पास बैठ के अगर हम ये कहेंगे ये हम करेंगे, ये नहीं करेंगे। दूसरा बात होती है डॉक्यूमेंटेशन। देखें, जब तक डॉक्यूमेंटेशन नहीं होगी जो है ना, ये काम आगे नहीं बढ़ेगा। तो डॉक्यूमेंटेशन करने के लिए आपको कुछ सख्त इकदाम करने पड़ेंगे। हम ये कहते हैं कि हम तो सारे रजिस्टर्ड हैं, जब हम मैन्युफैक्चरर्स की बात करते हैं तो हम रजिस्टर्ड है, तो जो रजिस्टर्ड नहीं है उनका प्रॉब्लम है। या हमारा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि अगर हम मैन्युफैक्चर करके अपने सप्लायर को जब हम गुड सप्लाई करते हैं, अगर वो रजिस्टर नहीं है और हम रजिस्टर्ड है, तो उनको रजिस्टर करने का काम किसका है? ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है स्टेट ऑफ पाकिस्तान की, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मैन्युफैक्चरर की नहीं है। बस हमारा और उनका इतना फर्क है। दूसरी बात, हम ये कहते हैं कि आप कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस कम करने की बात करते हैं। इमरान खान साहब का जो प्रीएम्बल होता है वो हमेशा यही होता है, और आई लाइक दैट प्रीएम्बल कि आई वांट दिस कंट्री, मैं चाहता हूं कि इस कंट्री के अंदर बिजनेसमैन जो है वो वेल्थ क्रिएशन करें, उनके पास ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो और उनकी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस को हम कम कर पाए। यही सारे कीवर्ड्स हैं जो हम चाहते हैं। अब इसके अंदर आपने गैस की प्राइसेस 31% बढ़ा दी, वो जो है ना, ये हमको बहुत खल रही हैं, इससे हमारी कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग बढ़ रही है। यही बातें हमने वहां की हैं और इंशाल्लाह ताला इसका हल होगा। अब ये वो चीजें जो आप बता रहे हैं, और इन्हीं पे सनतकार जो आज भी बात कर रहे थे, मैं यहाँ पे फिर से मिनिस्टर साहब के सामने रख भी देती हूँ कि सदर अंजुमन ताजरान काशिफ चौधरी साहब, फिर वो अतीक मीर साहब, इन तमाम लोगों ने आज ये बातें की हैं और ये धरने का भी हवाला दे रहे हैं, शटर डाउन की बात कर रहे हैं, कह रहे हैं टैक्सेस जो हैं उनका इतलाक बढ़ा दिया गया है, गैस की फराहमी और गैस की कीमत बढ़ने पर उनके एतराज़ात हैं। ये इनसे डील करने के लिए कल जो एक कमेटी बनाई गई थी, वही क्या राब्ते करेगी इन ताजरान से भी, इन सनतकारों से भी? देखिए, फाइनेंस इज नॉट माय सब्जेक्ट, लेकिन जैसे अभी जुबैर साहब ने कहा, बेग साहब ने कहा कि एक बड़ी क्लैरिटी है हमारे अंदर। अगर तेली साहब की आप बात करें तो तेली साहब की बेवरेज इंडस्ट्री मेरे पास आई थी, मेरी इनडायरेक्ट वजारत उस पर टच करी थी बॉर्डर लाइन पे मैंने सपोर्ट किया उनको। मैंने हिट ली अपनी वजारत के अंदर, मैंने अपने रेवेन्यूज का नुकसान किया, बिकॉज आई वांट कि ये सारे लोग जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं 200 मिलियन डॉलर के, वो करें। तो कुछ आपको देना, तो जब हम पार्टनर कहते हैं, पार्टनर का मतलब ये कि इनके जितने बिजनेस चलेंगे उतना फायदा पाकिस्तान की गवर्नमेंट को है, पाकिस्तान की आवाम को है। हम तो चाहेंगे इनका बिजनेस आ जाके 2 फैक्ट्रियां, इनकी 10 फैक्ट्रियां हो जाए। हम कैसे चाह सकते हैं कि इनकी 2 फैक्ट्रियों से हम 1 फैक्ट्री कर दें? तो जैसे जुबैर साहब ने कहा, बेग साहब ने कहा कि हमारी प्रॉब्लम भी समझ रहे हैं, क्योंकि हमें ये विरासत में चीजें मिली हैं, डिफिकल्ट सब्जेक्ट से। की मीटिंग के बाद ऐसा तासुर कुछ लोगों ने क्यों दिया कि जैसे ये सिर्फ नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन? देखिए, मैं आपको बड़ा क्लियर करूं, जैसे बेग साहब ने अभी क्लियर किया, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो पॉलिटिकली मोटिवेटेड होते हैं। शो में बात कर रही मैं हूं, पॉलिटिकली मोटिवेटेड, मैं देखिए, मैं सीरियस इंडस्ट्रियलिस्ट और सीरियस बिजनेसमैन को बड़ा डिफरेंटली देखता हूं। जो पॉलिटिसाइज हैं उनमें से कई तो ऐसे भी लोग हैं जो मेरी नज़र से गुजरे, बिकॉज मैं कराची में पला बड़ा हूँ, कि जिनका कारोबार नहीं है। उनमें से भी एक आध आदमी था, तो उसकी रेलेवेंस क्या है? उसकी कोई रेलेवेंस नहीं है हमारे लिए। तो फिर तो आपके गवर्नर साहब ने बुलाया क्यों उनको? देखिए जी, कई दफा बेग साहब किसी आदमी को ले, मिसाल दे रहा हूँ, या मैं किसी एक आदमी को रेफर कर दूं, मुझे तो नहीं पता, वो तो मैंने शक्ल देखी तो मैंने कहा कि इसके पास तो कारोबार ही नहीं है। व्हाट आई एम सेइंग इज कि देखिए जी, पार्टनरशिप है जो ताजरान कर रहे हैं, ये तो आप अपने मुल्क का नुकसान करें, अपने कारोबार का नुकसान करें, अपने मुल्क का, अपनी हुकूमत का नुकसान करें। अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने, कल सब क्यों कह रहे थे वहां प्राइम मिनिस्टर को, जो इनके बाद हमारी मीटिंग थी, 7 मीटिंग्स हमने की हैं। इंसान है इमरान खान साहब, सुबह 9 बजे से निकले हुए, रात 1:15 बजे तक हम इस चक्कर में रहे, हमने फ्लाइट लेके वापस आए, वापस आके फिर प्राइम मिनिस्टर ने मीटिंग चेयर की है। इससे ज्यादा तो नहीं कर सकता इंसान। अब 24 घंटे के अंदर 23 घंटे तो काम नहीं कर सकता, वो 18 घंटे काम करे, इससे क्या कर सकते हैं? ठीक है जी। और किस लिए कर रहे हैं? क्योंकि हमारी एक्सेसिबिलिटी है। आज बेग साहब फोन करें तो आधी रात को उनका फोन उठाएंगे, कहेंगे सुबह मैं आपके पास आ रहा हूँ, आप मेरे पास आ जाए, क्योंकि हमने तो इनको बढ़ाना है, कारोबार बढ़ाना है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस देनी, जो इनकी प्रॉब्लम है, अपनी प्रॉब्लम है, उनको म्यूचुअली बीच में लाके एक फाइन लाइन निकालनी है, और वो निकलेगी। सारे इंसान जो टेबल पे कमेटी बनाई गई है, जो इट्स मोर ऑफ अ प्रोपेगेंडा। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूं, ऑल्टो की, सुजुकी ऑल्टो के ऊपर किसी ने व्हाट्सएप चलाया, सब कुछ चलाया कि जी वो 1.5 लाख रुपए साल के टैक्स देंगे।
ایسی کوئی ٹیکسیشن ایسی نہیں ہے، ایسی کوئی ٹیکسیشن نہیں. لیکن آپ کے شبر زیدی صاحب تو ماشاءاللہ سے وہ آج بھی ایک چیز کی تردید کر رہے ہیں، جو خبر جو ہے وہ ہر جگہ پر چل بھی رہی ہے، اور وہ تردید پتہ نہیں کیسے کر رہے ہیں، جبکہ خود جو مل مالکان ہیں وہ ہڑتال کر کے بیٹھ گئے وہ آٹے کی قیمت بڑھنے پہ. بٹ شبر زیدی صاحب ماشاءاللہ سے ابھی بھی انکار کرتے چلے جا رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب سے شبر زیدی صاحب دیں گے، ٹھیک ہے، لیکن جو پرائم منسٹر لیکن انہوں نے آج یہ بھی تو کہا نا کہ ہم کوشش کریں گے، کامیاب ہو گئے تو ٹھیک ہے ورنہ اللہ مالک ہے. پرائم منسٹر کا کنسرن میں آپ کو وثوق سے گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں، ہر منٹ یہ ہے غریب کو آسانی دے دو، بزنس مین کا بزنس بڑھا دو، ٹیکس کلیکشن کر دو. ہی از کنسرن ٹو دا کور. میں نے کبھی نہیں سنا، ہم بھی اتنی بات نہیں کرتے جتنی وہ بات کر رہے ہیں. جو اعتراضات ہیں، جو ریزرویشنز ہیں، وہ اس حکومت تک اور وزیر اعظم صاحب تک اب یہ آپ لوگوں کے لیے آسان ہو گیا ہے کہ آپ پہنچا سکتے ہیں. I have to wind up ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر مرزا اختیار بیگ صاحب، زبیر موتی والا صاحب، فیصل باولا صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. That's all for tonight. اجازت دیجیے، خدا حافظ.